نحمده ونصلي على رسوله الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. حج عمرہ کرنے والوں کی شان، حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الحجاج والعمار وفد اللہ دعاہم فاجابوہ وسألوہ فاعطاہم. حج عمرہ کرنے والے اللہ کے مہمان ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں بلایا تو وہ حاج ہو گئے، اور جو دعا مانگیں گے تو رب تعالیٰ انہیں عطا فرمائے گا. اب اس حدیث مبارکہ میں حاجیوں اور عمرہ کرنے والوں کی شان بیان ہوئی کہ وہ اللہ کے بلانے پر مال و دولت خرچ کر کے مشقتیں اہل خانہ کی جدائی برداشت کرتے ہوئے حاجر ہونے والے مہمان ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کی جائز دعائیں اور تمنائیں پوری فرماتا ہے. اسی لیے حجات اور زائرین حرمین شریفین